بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، صدق الله العظيم. ہر لحظہ مؤمن ہے نئی آن نئی شان، ہر لحظہ مؤمن ہے نئی آن نئی شان، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. میرے محترم استاذہ اکرام اور میرے ہمسفر ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جس موضوع پر لب کشائی کرنے کی جسارت کرنے لگا ہوں وہ ہے لفظ اللہ. یوں تو اللہ کے بہت سے نام ہیں، لیکن لفظ اللہ ذاتی نام ہے، باقی صفاتی نام ہے. یہ نام اس وقت بھی تھا جب کائنات میں کچھ نہ تھا، اس وقت بھی ہوگا جب کائنات میں کچھ باقی نہ رہے گا. یہ نام کائنات کی روح ہے، آسمان اور زمین کی جان ہے. یہ دنیا اس وقت تک قائم رہے گی جب تک کسی ایک زبان پر بھی یہ مقدس نام جاری رہے گا. شاعر نے کیا خوب کہا، جگ میں آ کر ادھر دیکھا ادھر دیکھا، جگ میں آ کر ادھر دیکھا ادھر دیکھا، تو ہی نظر آیا مولا جدھر دیکھا. محترم سامعین، اگر کوئی ایک زبان بھی اللہ اللہ کہنے والی باقی نہ رہی تو خدا کی قسم بساط عالم لپیٹ دی جائے گی، یہ زمین فنا کر دی جائے گی، آسمان کی کندیلیں بجھا دی جائیں گی، پھولوں کے تبسم پر خزاں آ جائے گی، حسین صبح کی انگڑائیاں دم توڑ دیں گی، ٹھنڈی راتوں کا سکوت ختم کر دیا جائے گا، زندگی کے دل بہاتے نظارے موقوف کر دیے جائیں گے، اور سب انسان اپنے اعمال کا سلا پانے کے لیے میدان حشر میں جمع کر دیے جائیں گے. اب میں آخری شعر پڑھ کر اجازت چاہوں گا. جب میں کہتا ہوں کہ اللہ میرا حال دیکھ، جب میں کہتا ہوں کہ اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے کہ اے نادان اپنا نامہ اعمال دیکھ. وما علینا الا البلاغ المبین.